अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। व्यूअर्स, आज की जो अब हमारे पास न्यूज़ है वो अच्छी नहीं है। पाकिस्तान की सलामती के तनाजर में एक बहुत बड़ा अटैक हुआ है बलूचिस्तान के इलाका मच में। आब गुम के करीब जाफर एक्सप्रेस पर मुसल्लह अफराद ने हमला करके ट्रेन को यरगमाल बनाने की हमारे पास इतलात हैं। बहुत से मुसाफरों के जख्मी व हलाकतों की भी इतलात हैं। रेलवे हुकाम के मुताबिक BLA का जाफर एक्सप्रेस पर कब्जा, ये रेलवे हुकाम ने अर्ली जो स्टेटमेंट दी है उसके बाद उन्होंने कहा जी 100 से जायद, अब नोबडी नोज एग्जैक्ट फिगर हमारे पास नहीं आ रही है। बहरहाल जो इंटरनेशनल मीडिया है वो तो सैकड़ों में इसकी तादाद बता रहा है मुसाफरों की, लेकिन जो रेलवे हमारे पाकिस्तान का रेलवे है उन्होंने कहा जी 100 से जायद अफराद जो हैं यरगमाल हो गए। इसमें फौजी जो हैं जवान, उनकी शहादतों की भी खबर है। अभी तक जो है कंफर्म रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। और इसके अलावा जो BLA के तर्जुमान है इसका जुनेद है, ये जुनिंदर बलोच ने हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। और आज इसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि ये जो बलूचिस्तान में और KPK में इस वक्त आग लगी हुई है, दहशत गर्दी है और जो खौफनाक किस्म की इंसर्जेंसी है, इसका जिम्मेदार सूबाई हुकूमत है। ये वजारत दाखिला यानी कि मरकजी हुकूमत का ज़ेली इदारा है दाखिला का, वो जिम्मेदार है। और क्या SHO के जरिए बलूचिस्तान ठीक करने वाले बयान ने जो आग भड़क रही है बलूचिस्तान में, उस आग को भड़काया है, क्योंकि ये गैर जिम्मेदाराना बयान था। क्योंकि उसका जो उसका सोल्यूशन है उसको भी हम बात करेंगे कि इसका सोल्यूशन क्या है। जो बलूचिस्तान में इस वक्त इंसर्जेंसी है और बड़ी शदीद है, ऐसे ही KPK में भी हो रहा है कुछ इलाकों में उसके, जहाँ पे रिट जो है किसी हुकूमत की नहीं है। और सुनने में ये भी आया कि जो असला और ये वो है वो सरेआम लेके फिरते हैं और शाम के बाद वहाँ पे किसी आम शख्स का या हुकूमती एजेंसी के लोगों का वहाँ पे जाना भी जो है वो मुमकिन नहीं है। इसके अलावा दरिया सिंध पर नहरें निकालने पर आसिफ अली जरदारी ने जो कल पार्लियामेंट में बयान दिया, इसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि क्या ये बयान इनकी जो माजी की पिछले 1-1.5 साल की अगर सियासत लें इलेक्शन कैंपेन से लेके अब तक, तो क्या ये भी उसी तरह का सियासी बयान है? क्योंकि कहने में ये आ रहा है, मुबैना तौर पे कहने में ये आगे आ रहा है कि जो इन प्रिंसिपल ये है, डिसाइड हो गया हुआ है कि दरिया सिंध से नहरें निकालनी है और उनसे जो बंजर इलाके हैं या फिर जो इलाकों को स्पेशली बलूचिस्तान में, तो वहाँ पे पानी जो है वो सराब करेगा वहाँ की ज़मीनों को। और देखने में ये आ रहा है कि बज़ाहिर जो मीडिया में आ रहा है कि सिंध के पानी पर पीपल्स पार्टी का इख्तलाफ शदीद हो गया है। लेकिन मैं अपने व्यूवर्स को बताता चलूं कि ये वो इख्तलाफ नहीं है जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो किया करती थी जब वो व्हेन शी वाज ऑपोजिशन लीडर, और उसके ऊपर जाहिर है कि हुकूमत भी चली जाया करती थी उनके ओपोनेंट्स की जो नवाज शरीफ थे। ये वैसे इख्तलाफ नहीं है, ये फ्रेंडली अभी तक तो चल रहा है। लेट्स सी आगे क्या चलता है, क्योंकि आज राना सनाउल्लाह ने इसके ऊपर कह दिया जी अगर प्रॉब्लम किसी को है तो कालाबाग डैम बना देना चाहिए ताकि सारे सूबों की मसाइल हल हो सकते। और इसके अलावा एहसन इकबाल ने कहा कि पानी के मसले पर मुस्तरदशुदा सियासतदान जो हैं वो शोर मचा रहे हैं, क्योंकि शोर तो उनके जो अलायंस हैं पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो या आसिफ अली जरदारी, उन्होंने मचाया। तो इसका मतलब है कि वो मुस्तरदशुदा सियासतदान है, क्योंकि उनसे जो भी सवाल किया जाता है एहसन इकबाल साहब से, वो उसका कसूरवार जो है वो पास की गवर्नमेंट को ठहराते हैं, इमरान खान को ठहराते हैं। तो जाहिर है कि उन्होंने अगर इस तनाजर में ये बयान दिया है तो ये बयान तो पीपल्स पार्टी की तरफ से आया है, इख्तलाफ भी पीपल्स पार्टी की तरफ से आया है। इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा बिलावल भुट्टो ने आज एक और बयान दिया। उन्होंने कहा जी मेरी जमात तीसरे नंबर पर है, मौजूदा हालात की जिम्मेदार तरीके इंसाफ है। साथ में उन्होंने कहा जी जब गवर्नमेंट बनी थी 2024 के इलेक्शन के बाद, तो ज्यादा सीटें PTI की थी और उनको ऑफर भी की गई थी कि जी आप गवर्नमेंट बना लें। अब ये अवाम के लिए है या फिर इसका कोई हकीकत से कोई ताल्लुक है, क्योंकि जिस किस्म का रियासती जबर तरीके इंसाफ को सामना था उस वक्त, तो वो गवर्नमेंट बनाने वाली बात तो मस्काखेज लगती है। इंट्रोडक्शन कराऊंगा अपने मेहमानों का जो मेरे साथ है। मियाँ इशफाक साहब है, इशफाक साहब वेलकम टू द शो। और सलीम भट्टी साहब है, इनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। भट्टी साहब वेलकम टू द शो। और सरदार सफदर हसन यूसुफ जई साहब हैं KPK से, ये सूबाई
वाइस प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। सफदर भाई, वेलकम टू द शो। मियां साहब आपसे शुरू करते हैं। आज जो बलूचिस्तान के इलाका मच में आप एक गुम के करीब जाफर एक्सप्रेस पर हमला नहीं हुआ है, बल्कि उसको आप यरगमाल बना लिया गया है, और जाहिर है कि ट्रेन में सैकड़ों लोग तो होते हैं। एग्जैक्ट हमें फिगर तो अभी तक रेलवे ने प्रोवाइड नहीं की है, लेकिन वो कह रहे हैं कि 100 से ज्यादा अफराद जो हैं यरगमाल हो गए हैं। कैसे देखते हैं आप इसको, क्योंकि इसमें जख्मी और हलाकतों का जो है वो रिपोर्ट्स हैं अभी तक। जी औज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम, रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअन कसीरन कसीरा, ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। बरम हवाएं गुम किनारा क्या बनेगा, बरम हवाएं गुम किनारा क्या बनेगा, ये टूटा बादबा अपना सहारा क्या बनेगा। सालारे शहर से जिंदा में पूछते हैं बच्चे, सालारे शहर से जिंदा में पूछते हैं बच्चे, ऐ हमारे शहर के फाते हमारा क्या बनेगा। अभी से खालो खद जाहिर हो रहे हैं, अभी से खालो खद जाहिर हो रहे हैं, पहुंचेगा चौक पे तो गारा क्या बनेगा। बहुत शुक्रिया काशिफ खान साहब, आपने शो में मदऊ किया, अपने जो है राय देने का एक मौका फराहम किया। बदकिस्मती से बन्नू हो, टांक हो, अकूड़ा खटक जामिया हकानिया हो, या कच्चे का इलाका रहीम यार खान हो, या ये जो बदकिस्मती से वाकया वकूअ पजीर हुआ है, ट्रेन यरगमाल बनाई गई, या वहां पे BLA ने अपनी जिम्मेदारी कबूल की है। जुनेद बलोच जो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं खबरें, वो उनके सरपरस्त हैं या तर्जुमान हैं, उनके तवसत से वो उसकी जिम्मेदारी कबूल कर रहे हैं। क्वेटा से ट्रेन चली पिशावर के लिए जाफर एक्सप्रेस, जिसकी 9 बोगियों पर वो मुश्तमिल थी। बोलान का इलाका जिला सिब्बी का। मैं 2000 से लेके 2006 तक हन्ना झील तोरे फेरे का हमें शौक है, तो उस हवाले से मैं 4-5 विजिट वहां कर चुका हूं। जब वहां पे सर ट्रेन दाखिल होती है, गुप अंधेरा छा जाता है उस पोजीशन पे। टनल है कोई? जी सर, टनल है, यहाँ पे गुम टनल है, और इर्द गिर्द जो है उसके पहाड़ हैं, चोटियां वहां पे। अब वहां पे जब वो दाखिल होती है ट्रेन, तो वहां पे दूसरी ये सूरत हाल है कि वहां पे जो मोबाइल के नेटवर्क हैं वहां पे काम नहीं करते। आपको जो ट्रेन का महकमा है उसकी जो है वो आपको इसलिए नहीं दे पा रही प्रॉपर फिगर, क्योंकि उनका उसके राब्ता नहीं था। वहां पे जब दाखिल होती है तो BLA के जो मुसल्ला लोग हैं उन्होंने यरगमाल बना लिया है। इंटरनेशनल न्यूज एजेंसी के मुताबिक वहां पे 600 लोग थे जिन्हें उन्होंने यरगमाल बनाया ट्रेन के अंदर। उसमें से अक्सरियत का ताल्लुक जो था वो सरकारी मुलाजमीन से था, और सरकारी मुलाजमीन में से जो है वो सिक्योरिटी अदारों, सिक्योरिटी फोर्सेस के मुलाजमीन थे, फौज के जवान थे। जी, अब यूं कह लें फौज के जवान थे। तो वो उन्होंने यरगमाल बनाया, और उसमें से 6 की जो है रिपोर्ट्स आ रही हैं। बाज दफा कई जो न्यूज एजेंसी हैं वो 100 के करीब बता रही हैं, और कुछ हमारे फौजी जवान की शहादत की खबरें भी आ रही हैं। तो ये इंतहाई मतलब है, मैं ये समझता हूं कि ये सिक्योरिटी फेलियर है। जो सिक्योरिटी के जिम्मेदार हैं उनकी ड्यूटी है वहां पे, जो उनकी बलूचिस्तान की है अपना उनकी मिनिस्ट्री, इंटीरियर मिनिस्ट्री है, उनकी जिम्मेदारी है। उनके जो बलूचिस्तान के जो वज़ीर आला हैं ये उनकी जिम्मेदारी है। तो ये मुकम्मल तौर पे फलाप हो चुके हैं। लेकिन वहां पे तो सुना है कि वो इतने मतलब पहाड़ों में से निकलते हैं, फायरिंग करते हैं, रॉकेट लॉन्चर मारते हैं, और उसके बाद गाड़ी तैयार होती है, वो निकल जाते हैं। सर अभी जस्ट हमारा प्रोग्राम शुरू होने से पहले की न्यूज है कि वो मतलब 350 के करीब जो है वो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों ने बाजियाब करवा लिए हैं लोग, और जो मुसल्ला लोग थे वो भाग गए, फरार होने में कामयाब हो गए। ये खबर है अभी थोड़ी देर पहले की। तो वो फरार होने में कामयाब हो गए। 350 से ज्यादा लोग जो है वो बाजियाब करवा ले गए। बच्चों को और खवातीन को उन्होंने रजाकाराना तौर पे जो है वो छोड़ दिया था। तो गुजारिश ये है, ये कोई पहला वाकया नहीं है, ये कोई पहला वाकया नहीं है। 24 नवंबर को क्वेटा के अंदर बहुत बड़ा इंसिडेंस हुआ था, बम धमाका हुआ था, आपको शायद याद हो। 26 से ज्यादा जो लोग थे वो शहीद हुए थे उसमें, और 60 से ज्यादा लोग जो है वो जख्मी हुए थे। अच्छा, हम जरा आगे इससे चले। अब ये जो BLA है, इससे मुज़ाकरात हो नहीं सकते हैं आप जी? सर मेरी दानिश में गोली बंदूक की जुबान जो है ये मुनासिब नहीं है। हमेशा जो है प्यार, मोहब्बत, इखलाक के साथ
ٹیبل ٹاک کے ذریعے مسائل کا حل ہوتا ہے. کتنی بھی بڑی لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کا افغانستان سے بالکل جب یہ یرغمال بنایا ان کا لنک ہے, ان کی انسٹرکشنز یہ لے رہے تھے. سر میں گزارش کرتا ہوں, متعدد بار میرا یہ ٹرانس رہا ہے اس حوالے سے کہ ہم ایک حدود کے اندر, ایک جسے سرحد کہتے ہیں, اس کے اندر ہیں ہم. اب باہر سے وہ کیسے لوگ یہاں پہ اپنے مذموم مقاصد میں پورے ہو رہے ہیں, کوئی بھی ایجنسی ہے, آپ موساد کو دے دیں, آپ راہ کو نام دے دیں, کسی کو بھی مورد الزام آپ ٹھہرا سکتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ جب تک یہاں سے مورے ان کے نہیں ہلیں گے, یہاں سے لوگ ان کو دستیاب نہیں ہوں گے اپنی سروسز دینے کے لیے. وہ کیوں دستیاب ہیں یہ سوچنے کی بات ہے, وہ کس وجہ سے ہیں, کس چیز کے وہ غلام ہیں. اغیار کے دوست تو ہمارے اپنے ہی ہوتے ہیں نا. جی یہی سے ہے نا. تو ان کا کلا کما کرنا چاہیے اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہر مسئلے کا حل ٹیبل ٹاک کے ذریعے, گفتگو کے ذریعے انہیں قائل کریں. وہ ہمارے پاکستان کا حصہ ہے. آپ کا ٹیک آ گیا جی. بڑی صاحب کیسے دیکھتے ہیں, یہ بڑا افسوسناک ہے واقعہ اس وقت. اقبال صاحب بالکل بدقسمتی ہے ہمارے وطن عزیز کی, ہمارے بھائیوں کی جو وہاں پر شہید ہوئے, جو آج نہیں برسوں سے شہید ہوتے آ رہے ہیں, کہ ہماری قوم, ہمارا وطن عزیز اس دہشت گردی اور انتہا پسندی کا شکار چلا آ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ جب سے پاکستان وجود میں آیا ہے, پاکستان مخالف دشمن قوتیں, اور بدقسمتی سے ان میں ہمارے ہمسایہ ممالک بھی, جن کا آج ہم ذکر بھی کر رہے ہیں کہ اس واقعے کے پیچھے ایران اور افغانستان کے لوگ یا وہاں انڈیا کے بھی, اور انڈیا تو خاص طور پہ ہے سو ہے نا. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ یہ تو جو ہے سو ہے, مطلب یہ آپ ایک چیز اور غور فرمائیے ذرا کہ امریکہ کو بھی بہت اس وقت تکلیف ہو رہی ہے اور پریشانی ہو رہی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جی ہمارا جو اسلحہ ہے وہ واپس لے لیا جائے جو وہاں وہ چھوڑ کے بھاگ گئے تھے, اور پاکستان جو ہے مطلب وہ اس کی مدد کرے. اچھا بڑی صاحب, تو آپ یہ دیکھیں تو یہ ادھر بھی لنکیج جاتی ہے ان کی. بڑی صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو طالبان ہے, جی میرا اپنا اس کے خلاف مطلب ہے کہ اس کا میرا ایک بڑا سٹانس ہے کہ یہ طالبان وہ طالبان نہیں ہے جو 90s میں تھے. یہ طالبان تو وہ ہیں کہ جن کو پڑھا لکھا کے امریکہ خود چھوڑ کے گیا یہاں پہ, خود چھوڑ کے گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اسلحے کا جو وہ بات کرتے ہیں تو وہ اسلحہ ان سے واپس لیں گے وہ؟ جی بالکل. میں چھوٹا منہ بڑی بات, میں مطلب یہ بات کہہ رہا ہوں بڑے مؤدبانہ طریقے سے کہ مطلب آپ یہ دیکھیے کہ آج نہیں, وقت یہ ثابت کرے گا کہ یہاں پر صرف یہ ہمارے ہمسایہ ممالک کی اندرونی ریشہ دوانیاں اور بدماشیاں ہی نہیں ہیں, یہ امریکہ کی بھی سازش ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے, آپ دیکھیں 9/11 کا واقعہ کیا تھا اور عراق پر قبضہ کر کے یہ جو آج افسوسناک ہوا ہے یہ اس سے الگ نہیں ہے واقعہ. تو پھر بڑی صاحب بڑی افسوسناک صورت ہے. ایک طرف ہم شکار ہیں CIA راہ موساد کا, اور دوسری طرف ہمارے پاس کابل اور ایران بھی اگر ہم کہتے ہیں کہ جی وہ ہمارا دشمن ہے. تو ہم نے 78 سال میں کھویا کیا اور پایا کیا ہے؟ ہمارے تو ہمسائے بھی ہمارے ساتھ. بدقسمتی ہے, ہم نے پایا تو کچھ ہے ہی نہیں, کھویا ہی کھویا ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی مطلب معدنیات اور اتنی دولت سے مطلب نوازا ہے کہ ہم اس کا شکر بھی نہیں ادا کر پاتے. اتنی ہمارے پاس توانائیاں موجود ہیں ہر لحاظ سے, مادی وسائل بھی ہمارے پاس موجود ہیں, افرادی قوت بھی ہے اور اذہان بھی موجود ہیں. لیکن بڑی صاحب اغیار کی ریشہ دوانیاں, خاص طور پہ آپ یہود و نصارہ کو دیکھ لیں, وہ کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ پاکستان جو لا الہ الا اللہ کے نام پر کے ساتھ وجود میں آیا تھا, ٹھیک ہے نا. اور میر جعفر اور میر صادق تو بدقسمت ہی ہے نا, دیکھیں آپ کہ وہ ہمیشہ سے مسلمانوں کے درمیان سے ہی پیدا ہوتے ہیں. اور آپ دیکھیں, میں میر جعفر کی اس کی بات نہیں کروں گا, استغفر اللہ استغفر اللہ. آپ یہ دیکھیں واقعہ کربلا کے ساتھ اگر آپ جوڑ کے دیکھیں تو حضرت امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے والے کون تھے؟ اس سے پہلے آپ اپنے خلفائے راشدین کی شہادتوں پر نظر دوڑائیں, جنہوں نے ان کو بلایا تھا, تو وہ بھی تو مسلمان تھے. یہ بدقسمت یہ ہے کہ ہم مسلمان جو ہیں, ہم اسلام کی جو سچی صحیح روح ہے اس کے مطابق اپنے آپ کو نہیں ڈال رہے, اور ہم جو ہے اغیار کے ہاتھوں ان کی دہشت گردانہ, وحشت, انتہا پسندانہ جو ان کی بزدلانہ کاروائی ہیں, ان کے ساتھ چند مقصود مفادات کی خاطر ان کے میر جعفر اور میر صادق کا کردار ادا کرتے چلے آ رہے ہیں. اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. ہم اس کا کوئی مداوع نہیں کر سکتے کہ ہمارے جو نوجوان, ہمارے بھائی, ہمارے بچے وہاں پر شہید ہوئے ہیں,
میں آپ کو بتاؤں پاکستان ریلوے کا شاید میری نظر سے گزرا تھا کہ انہوں نے کہا کہ 500 افراد ٹرین میں سوار تھے رائٹ. اور 11 کے قریب انہوں نے پہلے مطلب خبر آئی 12 بھی ہو گئے ہوں گے, لیکن وہ تو ان کو شہید کر دیا گیا, جوانوں کی بات کی انہوں نے, جوانوں کی اور ڈرائیور سمیت, ٹھیک ہے نا, اور 100 کے قریب افراد جو تھے جن کو وہ یرغمال بنا کر لے گئے تھے. اللہ کرے مطلب پاکستانی فوج نے جو ہے باقی لوگوں کو بازیاب کرا لی ہو, ریسکیو کرا لی ہو, اور باقی جو 100 بندہ وہ اٹھا کے لے گئے ہیں اس کے وہ بھی جلد از جلد بازیاب ہو جائیں اور ان کا کلا کما فرمائیں. لیکن ابھی اب جیسے آپ بات کر رہے تھے کہ مذاکرات کی بالکل ہونے چاہیے, آگے کرتے ہیں, آگے اس میں بات کرتے ہیں. سفدر بھائی کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ بڑا افسوسناک واقعہ جعفر ایکسپریس میں جو ہوا, ایک طرف آپ کا جو صوبہ ہے وہ اس میں بھی آگ لگی ہوئی ہے, بلوچستان میں. خیر بلوچستان میں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2007-8 سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ عالمی جو طاقتیں ہیں ان کا پلے گراؤنڈ رہا ہے, اور منرلز کی بھی بات ہوتی ہے, علیحدگی کی بات ہوتی ہے. آپ کا ٹیک اس کے اوپر, آپ کی جماعت کا ٹیک اس کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اس واقعے کی شدید الفاظوں میں مذمت کرتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی اس ملک میں پھر اس کی بہت زیادہ واقعات ہو رہے ہیں. ہماری سیکیورٹی اداروں کو اور ہمارے موجودہ حکومت کو اس کو پرائیویٹ پہ رکھ کے اس کے موجودہ سچویشن کے مطابق پالیسی بنانی چاہیے ان کو, اور اس کا کھلا کما بس کرنا چاہیے, کیونکہ پچھلے 40 سال سے ہم اسی کا شکار ہے. پلین انڈیا میں بنتا ہے یا امریکہ میں بنتا ہے یا افغانستان میں بنتا ہے یا ایران میں بنتا ہے, لیکن اس ڈرامے کا شوٹنگ KPK اور بلوچستان میں ہوتا ہے. لوگ پاکستانی بے انتہا مر گئے, بے انتہا لوگ. تو دیر شوڈ بی این اینڈ ٹو اینڈ, اور ہمیں سیکورٹائز کرنا چاہیے اپنے اسٹیٹ کو, اور سیکورٹی انالیسس کر کے ہمیں پرائیورٹی پہ, کیونکہ ہم اس وقت باقاعدہ 4th جنریشن وار میں پھنس گئے ہیں. 4th جنریشن وار میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی پہلے قومیں کہتی تھی کہ ڈو اینڈ ڈائی, اب 4th جنریشن میں یہ کہتے کہ ڈو بٹ ڈونٹ ڈائی. ان کے لیے جو پالیسی انہوں نے بنائی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس ملک میں اتنا انتشار پیدا کریں, ان ملک پہ اپنے لوگ اپنے ہی سسٹم کے اندر رہتے ہوئے لوگ وہ اس کے خلاف ہو کے اپنے ہی ملک کے خلاف دہشت گردی کرے, تو اگر مرے تو وہ ادھر کے لوگ ہی مرے. آپ دیکھیں ہر واقعے میں پاکستانی مرتے ہیں, زیادہ تر پاکستانی مرتے ہیں. انفارچونیٹلی ہم نے پچھلے کیونکہ میں سیکورٹی انالیسس سے میری تھوڑی سی ماسٹر جب کر رہا تھا آج سے 20 سال پہلے لندن سے, تو اس میں سیکورٹی انالیسس پہ جو ہم ریسرچ کرتے تھے تو ہم اسٹیٹ کو سیکورٹائز کرتے تھے تقریباً ہر اس سائڈ سے جو تھریٹ بن سکتا ہے فیوچر میں یا اس وقت میں اس ریاست کے لیے. ہم نے کئی بھی ایک لمبی پالیسی, ایک مستند پالیسی اس کے لیے نہیں بنائی. ہماری حکومتیں ہمیشہ اپنے ناکام رہی ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ساری سیاسی پارٹیوں کو سیاسی اختلاف اور سیاسی رنجشیں وغیرہ بلا کے اس کے خلاف کام اس لیے کرنا چاہیے کہ جس رفتار سے یہ بڑھ رہا ہے تو پھر اگر قوم ہی نہیں رہے گی, اگر قوم کے نوجوان ہی مرتے رہے, لوگ ہی مرتے رہے, تو پھر کس نے حکومت کرنی ہے, وہ پھر حکومت کرنے کا مزہ کیا ہوگا, اس وزارت کو کرنے کا مزہ کیا ہوگا جب آپ کے لوگ ہی مر رہے ہو. تو میرا سب سے یہ ریکویسٹ ہے, گزارش ہے کہ ہمیں اپنے ملک کو بس کرنا چاہیے اور ہر قیمت پہ اسے سیکورٹی دے. سفدر یوسف صاحب, ایک طرف بلوچستان جل رہا ہے, دوسری طرف آپ کے جو لیڈر ہیں عمران خان صاحب, مارنگ بلوچ جیسے جو لوگ ہیں, مجھے نہیں پتا اس وقت لیٹسٹ سٹانس کیا ہے مارنگ بلوچ کا, اس کو جو ہے وہ اپنے ساتھ ملانے کی بات کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی اچھا فیصلہ ہے, یا پھر اگر وہ پاکستان کی سلامتی کے تناظر میں کوئی کام کرنا چاہتی ہیں یہ خاتون, یا پھر BLA کے جو ہے اس کو آن بورڈ لینے کا کیا طریقہ ہے آپ کے نزدیک؟ دیکھیں میں اور میری پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ جو ادارے پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں, ریاست پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں,
وہ سب پاکستان کے دشمن ہے. اور میں تو ادھر یہاں تک سمجھتا ہوں کہ ہمیں اب یہ شیعہ سنی عیسائی یہودی اور وغیرہ ان سے بھی نکل پنجابی پشتون سے بھی نکل کے جو ٹیررسٹ ہے بس وہ ٹیررسٹ ہے. اس کا نہ کوئی مذہب ہے نہ کوئی عقیدہ ہے, وہ بس پیورلی ٹیررسٹ ہے, وہ جو بھی ہو. جہاں تک مارنگ بلوچ کی بات ہے ابھی تک وہ پاکستان کی ہی بات کر رہی ہے. اس نے ابھی تک کوئی اس طرح بات نہیں کی جو پاکستان کے ریاست کے خلاف ہے. اور اگر پاکستان کی ریاست میں ذرا اپنے دوسرے گیسٹوں سے ان کا سانس لے لوں. مجھے یہ ون لائن آنسر دے دیجئے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو موجودہ حالات ہیں, سیکیورٹی کے حالات ہیں, ان کی ذمہ داری کس پہ ڈالتے ہیں, صوبائی حکومت پر یا وزارت داخلہ جس کو مرکزی حکومت کے انڈر آتی ہے؟ اگر آپ کا وزارت داخلہ ایک صوبے میں اتنی شدید ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے اور ادھر سیکیورٹی کا اتنا شدید خطرات ہے اور وہ ان کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ تو میری ایک ایسی چوتھی مار ہے, تو یہ تو کھلا چیلنج دیتے ہیں ان لوگوں کو, تو وہ پھر اور بھی ایکٹیو ہو جاتے ہیں. رائٹ, یہ آپ کا ٹیک آ گیا. فیڈرل حکومت کا کام ہے. اور دیکھیں فیڈرل حکومت میں جیل سیاسی ورکروں سے بری ہے ابھی, ان کے سارے چھاپے جو ہیں سیاسی گھروں پہ پڑ رہے ہیں. یہ 18ویں ترمیم کے بعد جو امن امان ہے وہ صوبائی مسئلہ نہیں ہے, وہ ذمہ دار نہیں ہے صوبائی حکومت اس کی, کوئی بھی ہو. دیکھیں صوبائی حکومت کے ساتھ تو صرف پولیس ہوتی ہے نا. اب جو بارڈرز ہے بارڈر وغیرہ وہ تو فیڈرل حکومت کے اندر آتی ہے. نہیں, سی ٹی ڈی وغیرہ جو ہے وہ بھی تو صوبائی حکومت کے اندر آتی ہے نا جی. صوبائی انٹیلیجنس کمپنی بھی ہوتی ہیں نا جی, ایجنسیاں. تو صوبائی حکومت تو اپنے سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ مکمل تعاون کر رہی ہے, اور ہم نے الحمدللہ بہت زیادہ حد تک کے میں انشاءاللہ فیوچر میں تھوڑی کچھ دن پہلے میکسیم صاحب ہمیں بریفنگ دے رہے تھے, انشاءاللہ کچھ ہفتوں مہینوں میں ہم انشاءاللہ جو پالیسی بن رہی ہے سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ کو ہم انشاءاللہ کنٹرول کر لیں گے. اللہ کرے جیسے آپ کہہ رہے ہیں ویسے ہی ہو. میاں صاحب مجھے بتائیے گا